बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। दोस्तों, ईओबीआई की पेंशन के इजाफे के हवाले से एक बड़ी जिदोजहद और सामने आई है। मुझे लगता ये है कि अब आपकी मंजिल बहुत करीब तर हो गई है और आज जो मैं कल से परसों से एक तकाजा कर रहा था वो अल्लाह के फजल से पूरा हुआ चाहता है और एक बड़ी पेशरफ्त मैं आपकी गोशगुजार करना चाह रहा हूँ और जिन अहबाब ने ये काम किया है उनको भी मैं मुबारकबाद पेश करूँगा। और चूँकि जो जो पेशरफ्त जहाँ जहाँ पे हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह वहीं वहीं पे कामयाबी मुकद्दर बनती जा रही है। हमने सोचा भी नहीं था कि कभी ईओबीआई के पेंशनर भी एहतजाज करेंगे, तो अल्लाह के फजल से आपने देखा कि कराची में सैकड़ों पेंशनर इकट्ठे हुए और एक बड़ा एहतजाज हुआ। आज आपने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर भी कवरेज देखी होगी, अखबारात में भी कवरेज देखी होगी। जो मकसद था वो पूरा हुआ कि जनाब ईओबीआई के पेंशनर्स भी जो है वो मैदान अमल में उतर चुके हैं और वो आ चुके हैं। बहरहाल आपके इल्म में है कि 13 मार्च को वजीर आजम पाकिस्तान इस्लामाबाद में लेबर के हवाले से एक बड़ी कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। ओवरसीज से मुतल्लिक बड़े बड़े ऐलानात करने जा रहे हैं। ईओबीआई के मुतल्लिक भी उन्होंने जो है कहा है कि मैं बहुत कुछ कहूँगा। अच्छा, अब वो तो जो कुछ कहेंगे वो तो वक्त आएगा, देखेंगे कि वो क्या कहते हैं। लेकिन इससे पहले एपवा ने जो है सैयद तारिक महमूदुल हसन, जो कि स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ऑन ओवरसीज पाकिस्तानी एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट इस्लामाबाद हैं, उनको जो है एक लेटर लिखा है। उसकी तफसीलात क्या है, क्या मुतालबा किया गया है, नए पॉइंट्स कुछ सामने आए हैं जो आपके गोशगुजार करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप समझते हैं कि उन पॉइंट्स पर बात होनी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। तो ये जनाब इनका जो लेटर था वो ये है कि सैयद तारिक महमूदुल हसन उनका नाम लिखा गया। उसके बाद जनाब अली ईओबीआई पेंशनर्स वेलफेयर एसोसिएशन रजिस्टर्ड ज़ईफ़ुल उम्र पेंशनर्स जिनकी तादाद पाकिस्तान में लाखों में है और गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। एपवा उनकी वाहिद नुमाइंदा रजिस्टर्ड तंजीम है जिसका नस्बुल ऐन बिला तफरीक फी सबीलिल्लाह खिदमत अंजाम देना है। पाकिस्तान की पहली नस्ल जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है। ज़्यादातर वो पेंशनर्स जिन्होंने इस मुल्क की तरक्की के लिए अपनी खिदमात वाक़फ़ की वो अपने ज़िंदा रहने के अखराजात को पूरा करने के लिए 8,500 रुपये माहाना वसूल कर रहे हैं, जिसमें खुराक, रिहाइश, कपड़े, तिब्बी अखराजात शामिल हैं। यूटिलिटी बिल्स, सफ़र वगैरह। अजनास के बढ़ते हुए रुझान की वजह से उनका ज़िंदा रहना नामुमकिन हो गया है और वो शदीद ज़हनी दबाव, माली और मुआशी दबाव से गुजर रहे हैं। मौजूदा हुकूमत का पाकिस्तान को एक फलाही रियासत बनाने का विजन है। ये जब ही मुमकिन है जब बुनियादी ज़रूरियात पाकिस्तान के हर शहरी के लिए यकसा हों और कोई भूखा न मरे और इंसाफ के साथ रह सके। वज़ीर आज़म के साबिक़ मुआविन ख़ुसूसी ओवरसीज़ पाकिस्तानी जनवरी 2020 में पेंशन को बढ़ाकर 15,000 रुपये करने का ऐलान किया था, लेकिन उनका वादा अब तक पूरा नहीं हो सका। मज़ीद आलमी मुआशी और माली बदहाली ने महंगाई के रुझानात को हवा दी है, जिससे इन बुजुर्ग शहरियों की ज़िंदगी अजीरन बना दी है जिन्होंने अपनी ज़िंदगी और तजर्बा इस मुल्क पर कुर्बान कर दिया है। अब वो ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरियात से भी महरूम है। मंदरजा बाला हक़ाइक़ की रोशनी में हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप बराए मेहरबानी ईओबीआई की पेंशन को मौजूदा कम अज़ कम उजरत यानी 20,000 रुपये के मसावी इजाफा करके पाकिस्तान भर में तमाम ईओबीआई में रजिस्टर्ड पेंशनर्स को इज़्ज़त व वक़ार के साथ ज़िंदगी गुजारने की राह हमवार करने में मदद फरमाएं और साथ ही तमाम पेंशनर्स को तरजीह बुनियादों पर हेल्थ कार्ड का इजरा कराने पर जोर दें। हमारी पेंशन में इजाफे से हुकूमत वक्त खजाने पर एक धेले का बोझ भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारी कंट्रीब्यूशन से जमा करदा 350 अरब से ज़्यादा जमा पूंजी ईओबीआई के पास मौजूद है। इसके अलावा मुल्क के तूल अर्ज में अरबों के असासे मौजूद हैं और उनकी आमदनी अलग। जनाब अली, हमारे साथ इतनी ज्यादती हो रही है कि हम बूढ़े पेंशनर्स की बर्दाश्त से बाहर है। ईओबीआई एक्ट 1976 के तहत हमें मिलने वाला मैचिंग ग्रांट उस वक्त की हुकूमत ने 1996 में रोक दी, उसको भी बहाल कराया जाए। हमारे असासों का सही इस्तेमाल किया जाए, हमारी खातिर खा पेंशन मिल सकती है। हम आपके तवसत से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से गुजारिश करते हैं
کہ پاکستان کے سب سے مظلوم طبقہ کی آواز اٹھانے کی گزارش کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں جب آپ جذبہ خدمت خلق سے سرشار ہیں اور مظلوم کی آواز بن کر اپنا کردار ادا کریں گے اور حکومت وقت کی توجہ اس طرف دلوانے میں اپنا کردار ادا کریں گے، ان کی پینشن کی رقم کو کم از کم موجودہ سرکاری طور پر منظور شدہ تنخواہ کے برابر قرار دیں۔ آپ کا بہت شکریہ، اظفر شمیم، چیئرمین۔ اس کے بعد انہوں نے پوائنٹس برائے خصوصی توجہ یہ علیحدہ سے لکھے ہیں، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ای او بی آئی کا ادارہ فی الوقت فنڈز کو رشوت شارٹ کٹ اختیار کر کے جمع کرتا ہے، رجسٹریشن پر توجہ نہیں دیا جا رہا ہے اور نہ ہی دور از فنڈز پر اضافہ کرنے پر کام ہو رہا ہے، جس سے کرپشن کو تقویت ملتی ہے اور ای او بی آئی مالی مشکلات کا شکار ہے۔ آن لائن پیمنٹ کرنے پر زور دیا جائے، اس طرح کرپشن سے بھی جان چھوٹے گی اور رجسٹریشن میں بھی اضافہ ہوگا اور پینشن کلیمنٹ کو بھی آسانی ہوگی۔ یہ ادارہ انشورنس کمپنی کی طرح ملازمین اور آجر سے پریمیم وصول کرتا ہے، بالکل اسی طرح ادارے کے پاس پریمیم دینے والوں کا مکمل ریکارڈ ہونا چاہیے۔ کسی بھی کلیمنٹ سے غیر ضروری کاغذات، آجر سے 3 سال کا حساب اور سرٹیفکیٹ اور دیگر کاغذات کا منگوانا اور بزرگوں سے غیر انسانی سلوک کرنا معمول کی بات ہے۔ یہ بیمار لوگ ہیں اور قابل احترام ہے، اس پر خصوصی توجہ کی ضرورت ہے۔ ای او بی آئی کے فنڈز سرمایہ کاری کا پورٹ فولیو 390 بلین ہے اس وقت، جس میں سے 68% فکسڈ انکم، 54% ریئل اسٹیٹ اور 13% سرمایہ کاری کی گئی ہے۔ یہ تمام اثاثے امپلائر اور امپلائی کی فنڈ سے بنائے گئے ہیں۔ حکومت کو میچنگ گرانٹ دینا ای او بی آئی ایکٹ کے قانون کے مطابق لازمی ہے، جسے اب نہیں دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے فنڈز میں بھی کمی کا سامنا ہے۔ ای او بی آئی پینشنرز کی پینشن میں اضافہ ناگزیر ہے، 8,500 روپے میں گزارا ناممکن ہے۔ ای او بی آئی سے کرپشن کا خاتمہ جب ہی ممکن ہے جب ڈیپوٹیشن سے آئے افسران کی بجائے ڈائریکٹ اپوائنٹ کیے جائیں۔ ڈیپوٹیشن والوں کو ادارے سے کمائی کا معلوم ہوتا ہے، 2-3 سال میں غیر قانونی طریقہ سے امیروں کے قلم میں شامل ہو جاتے ہیں۔ علاقائی دفاتر کو فنڈز ٹارگٹ کی بجائے ادارے کی رجسٹریشن میں اضافہ کا ٹارگٹ کہا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ وہ ورکر کو رجسٹر کر سکیں۔ سارا انشورنس کا قیام عمل میں لایا گیا، کاغذات میں آج بھی زندہ ہے، اسے فعال کر کے انشورنس کی سہولیات تمام رجسٹرڈ ممبرز کو وہ دی جائیں۔ ای او بی آئی کے رجسٹرڈ افراد ریٹائرمنٹ کے بعد جب پینشن کے لیے ریجن آفس میں کلیم داخل کرتے ہیں تو انہیں 30 سے 40 دن میں پینشن کی ادائیگی شروع کی جائے۔ پینشنرز کو 1.5 سال میں بھی ادائیگی نہیں کی جاتی ہے، جو کہ ای او بی آئی ایکٹ کے منافی ہے۔ ادارہ کو ایس او پیز کے ذریعے چلانا یہ ضروری ہے۔ ای او بی آئی ایکٹ میں ترمیم کو یقینی بنایا جائے۔ ای او بی آئی سے رجسٹرڈ لوگ اپنی کنٹریبیوشن باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں اور یہ ای او بی آئی کے پاس امانت ہوتی ہے۔ ادارے کے ملازمین بھی اسی سے پلتے ہیں۔ ادارے کو پینشنرز کو عزت اور وقار کے ساتھ پیش آنا چاہیے اور پینشن کو جلد از جلد پروسیس کرنا چاہیے۔ سارے لوگ جب کلیم داخل کروانے کے لیے آتے ہیں تو اس وقت کاغذات میں کمی پیشی کی نشاندہی کی جائے اور لکھ کر دیا جائے کسی کاغذ کی کمی ہے، بلا جواز تنگ نہ کیا جائے۔ کاغذات کی کمی کا بہانہ بنا کر پینشن گرانٹ سے انکار نہ کیا جائے۔ ای او بی آئی کو امین بنایا گیا ہے، اس میں خیانت نہ کرے۔ کلیم کے لیے آنے والوں کے رہنمائی کے لیے ہر ریجن آفس میں الگ کاؤنٹر بنایا جائے تاکہ وہ اپنے فارم مکمل آسانی سے کر سکے اور پریشانی سے بچ سکے۔ کنٹریبیوشن کی کمی یا جمع کرنا وہ ہونے کے لیے ذمہ داری کلیم داخل کرنے والے کی نہیں ہے، یہ ای او بی آئی کی ذمہ داری ہے۔ اس کے علاوہ ملازمت کی ریکارڈ سے کنٹریبیوشن کی تصدیق اور بقایا جات کی بحالی یا وصولی بھی ای او بی آئی کی ذمہ داری ہے۔ کلیمنٹ سے دفتری ریکارڈ کا مانگنا غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، اسے بند کیا جائے۔ ای او بی آئی کے ملازمین کی کارکردگی میں بہتری لانے کی ضرورت ہے۔ اس مقصد کے لیے ان کی حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ گزشتہ کچھ سالوں سے سیلری میں اضافہ تعطل کا شکار ہے، اسے بھی حل کیا جانا چاہیے۔ یہ جناب تھے بنیادی مطالبات
جو اظفر شمیم صاحب نے جو ہے اپنے لیٹر کے ذریعے کی ہیں، اور یہ خط ڈاکٹر سید طارق محمود الحسن کو لکھا گیا ہے، اور اس خط میں تمام تر تفصیلات جو ہے وہ بیان کی گئی ہیں۔ اگر آپ کوئی مطالبہ اس میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور رہنمائی کیجیے گا، اور الحمدللہ آپ کی جد و جہد جو ہے وہ قریب تر ہوتی جا رہی ہے۔ مجھے قوی یقین ہے کہ انشاءاللہ 13 مارچ کو آپ کی پینشن کا اعلان ضرور ہوگا۔ اب کوئی بھی مئی کا لال جو ہے میرے خیال میں اس کو نہیں روک سکتا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔